سب سے پہلے نعت پاک کی چند اشعار پیش کر رہا ہوں اور آپ لوگ میرے ساتھ مل کر کے پڑھیے گا کیونکہ یہ درود شریف کی شکل میں ہے. پڑھیا اللہم صلی علی سیدنا و مولانا محمد اللہم صلی علی سیدنا و مولانا محمد اللہم سب سے اعلیٰ ہوا ہمارا نبی سب سے بالا ہوا ہمارا نبی سے اولیاء اولیاء سے رسول اور رسول سے یا ہمارا نبی کون دیتا ہے دیکھو وہ چاہیے کون دیتا ہے دیکھو وہ چاہیے دربار سچا ہمارا نبی اللہ شد شہدا جانا جب راج کو تاج تو ایسے رسو ہے تجھ کو شہد دوسرا جانا من پہر حلا من موج تغا من بے کس تو پاہو سربا مجدار دونوں ہاتھ میں حسین کے نام پر اٹھا کر کہہ دیجیے سبحان اللہ.
जब मुझसे जल जल मार लम जाओ क्या कर कोई है तेरे खेदार جب یہ عالم ہے مختار کا عالم کیا ہوگا تیرے پاس ہوا آتی ہے دیکھ کو سکون مل جاتا ہے تیرے پاس ہوا آتی ہے دیکھ کو سکون مل جاتا ہے اس بار کا جب یہ عالم ہے زمین و زمان تمہارے لیے مکین و مکان تمہارے لیے چنا چنا تمہارے لیے بنے دو جہاں تمہارے لیے میں زبان تمہارے لیے بدن میں جا تمہارے لیے ہم Allah
Allah, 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 All